نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وقال تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. میرے عزیز دوستو، محترم مکرم بزرگوں، رمضان اب صرف چند ہفتوں کا مہمان ہے، تین ہفتے آگے رہ گئے ہیں رمضان میں، اور اس کی تیاری، اس کا شوق، اس کا ذوق یہ پیدا کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے. جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے، میں نے جب پچھلے ہفتوں میں بھی بتایا تھا کہ آپ رجب کے شروع سے دعا مانگنا شروع کر دیتے تھے: اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. تو رمضان کی تیاری سے پہلے ہمارے پچھلے سالوں میں بھی یہ طریقہ رہا ہے کہ چند اساسی باتیں کر لی جائیں، یعنی یہ چار جمعے رمضان سے پہلے کے اور چار جمعے رمضان کے، اس میں دین کی اساسی بنیادی باتیں علمی بھی اور عملی بھی کچھ کر لی جائیں، اور یہ اس کو رمضان کی تیاری ہی ہم سمجھیں، تاکہ رمضان کا جو مقصد ہے اللہ تعالیٰ سے یکسوئی کے ساتھ تعلق، عبادت اور اللہ تعالیٰ سے لو لگانا اور اپنے ایمان کو مضبوط کر لینا، اعمال کے اندر جان ڈال دینا اور اللہ سے ایک ہمیشہ کا تعلق قائم کر لینا جو سدا بہار رہے اور 11 مہینوں میں بھی کام دے. آج جو موضوع چنا گیا ہے وہ بس اسلام ہی ہے، اسلام اور اسلام کے مقابلے میں دوسرے نظام، چاہے وہ سیکولرزم ہو، شرک کا نظام ہو، دوسرے. اس موضوع پر آج کچھ باتیں عرض کروں گا، اللہ تعالیٰ مجھے صحیح بات کہنے کی، ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دنیا کا یہ طریقہ ہے کہ جب بھی دنیا میں کوئی چیز بنائی جاتی ہے تو اس کے لیے ایک ہدایت نامہ بنایا جاتا ہے، مینیول بنایا جاتا ہے، جس میں لکھا ہوتا ہے کہ اس چیز کو کیسے استعمال کرنا ہے. اور یہ جو ہدایت نامہ اور مینیول ہوتا ہے، یہ وہی اس کو مرتب کر سکتا ہے جس نے اس چیز کو بنایا ہو. یہ اے سی جس کمپنی کا ہے، وہ کمپنی بتائے گی کہ یہ اے سی کیسے چلانا ہے. اگر آپ اپنی طرف سے جگاڑ کر کے چلائیں گے تو شاید چند دن اچھا چل جائے، لیکن بعد میں یہ بیٹھ جائے گا. یہ کیمرہ، یہ موبائل اور یہ گاڑی، یہ جو بھی چیزیں، پنکھا، یہ بنانے والے نے جو اس کا مینیول لکھا ہے اس کے مطابق چلانا پڑے گا تو صحیح چلے گا، اس کے خلاف چلائیں گے تو خراب ہو جائے گا. لہٰذا یہ بہت بعید بات ہے کہ جس خالق نے دنیا کو بنایا ہو وہ یہ بتانا بھول جائے، نعوذ باللہ، وہ یہ بات نہ بتائے کہ اس دنیا میں کیسے رہنا ہے، اس دنیا کو کیسے چلانا ہے، اس کا نظام کیسے چلے گا. یہ بات عقل سے ماورا ہے. جب دنیا کا عام آدمی بھی ایک چیز آپ کو بیچتا ہے، دیتا ہے، وہ کہتا ہے دیکھو بھائی اس کو ایسے استعمال کرنا ہے، یہ فلٹر گھر میں لگا رہے ہو، اس فلٹر کو جو ہے نا 3 مہینے بعد صاف کرنا ہے آپ کو، اور اس کو 8 مہینے سال بعد نا تبدیل کرنا ہے، اگر آپ نے نہیں کیا خراب ہو جائے گا.
ایک چھوٹی سی بات بھی چلانے کی بتائی جاتی ہے تو یہ بعید ہے کہ خالق عالم اللہ تعالی جو عالم کا خالق، جو انسانوں کا خالق، جو عقل کا خالق، جو ان چرند پرند اور اس بغیر ستون کے آسمان کا خالق، ان اربوں کھربوں سیاروں کا خالق، زمین و آسمان کے نظام اور کھربہا مخلوقات کا خالق، وہ اس زمین و آسمان کو بنائے اور یہ نہ بتائے کہ اس زمین و آسمان میں رہنا کیسے، اس کو چلانا کیسے ہے۔ تو جب آپ خالق کو مانیں گے، یعنی پہلا جو مناظرہ چلتا ہے دین اور بے دین لوگوں میں، وہ یہ چلتا ہے کہ دین کوئی اللہ خالق ہے بھی کہ نہیں ہے، یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن اس پر تو دنیا کی ہر چیز کو اللہ نے گواہ بنا دیا ہے کہ کوئی میرا بنانے والا ہے، کوئی میرا بنانے والا ہے۔ گلستان میں جا کے ہر ایک گل کو دیکھا، تیری ہی سی رنگت تیری ہی سی بو ہے۔ ایک دیہاتی آیا، اس نے کہا کہ دھواں بتاتا ہے آگ ہے، والبعر تدل على البعیر، اور مینگنی بتا دیتی ہے کہ یہاں سے کوئی اونٹ گزرا ہے۔ تو کیا یہ آسمان اور یہ چرند پرند ستارے یہ کسی خالق پر دلالت نہیں کرتے؟ کرتے ہیں۔ تو جب آپ نے مان لیا کہ دنیا اور آسمان اور جہان کا کوئی اوریجنیٹر ہے جس نے اس کو وجود بخشا ہے، جس کو اللہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں خالق و کل شیء، اور کبھی اللہ فرماتے ہیں بدیع السماوات والارض، بدیع السماوات والارض، اوریجنیٹر، بغیر نمونے کے آسمان و زمین کو بنانے والی ذات۔ بدیع عربی میں کہتے ہیں انوویشن، یعنی نئی چیز بنانا جس کا خیال کسی نے آج تک آیا نہیں، اس کو انوویشن کہتے ہیں۔ تو اللہ نے آسمان و زمین کو بدیع کیا ہے، یعنی اس کا کوئی نمونہ کوئی مثال پہلے نہیں تھی، جس نمونے اور مثال کو دیکھ کر آپ نے بنا لی ہو، پہلے سے گاڑی بنی ہوئی تھی آپ نے دیکھ کے ویسی گاڑی بنا لی، اللہ نے بغیر نمونے کے بنائے۔ تو اب یہ تو بات ضروری ہے کہ اللہ نے کچھ بتایا ہوگا کہ یہ آسمان و زمین کیسے چلے گا، تو اللہ تعالیٰ نے جس نظام سے بتایا ہے وہ نظام وحی کا نظام ہے، اور وہ نظام بتدریج نظام چلتا ہوا ہے۔ جب پہلے زمانے میں گاڑی آئی تھی، پہلی پہلی گاڑی بنی تھی، اس کے چلانے کا نظام اور تھا کہ اس گاڑی کے اندر تیل ایسے ڈالنا ہے، ہوا مارنی ہے، مینولی اس کے چکا گھمانا پڑتا تھا، اس کا ٹائر بھی پتلا ہوتا تھا، اس کو ٹھنڈا کرنا پڑتا تھا تھوڑی تھوڑی دیر بعد، پھر گاڑی جیسے ترقی ہوتی گئی اس کا مینول تبدیل ہوتا گیا۔ تو دنیا میں جو انسان بھی، عام آدمی بھی اگر کوئی چیز بناتا ہے اس میں ترقی کرتا ہے، اور ترقی کے مطابق ہدایات تبدیل ہوتی ہیں۔ جس طرح بچہ ہوتا ہے اس کے کپڑے چھوٹے ہوتے ہیں، جیسے جیسے وہ بڑا ہوتا جاتا ہے اس کے کپڑے بھی تبدیل ہوتے چلے جاتے ہیں، اس کی غذا کی مقدار اور معیار اور کمیت بھی تقسیم ہوتی رہتی ہے، شیرخوار بچہ کچھ اور کھاتا ہے، بڑا کچھ اور، بڑا اس سے بڑا کچھ اور کھاتا ہے، اس کا تعلیم بھی تبدیل ہوتی جاتی ہے، چھوٹے بچے کو تعلیم کچھ اور دی جاتی ہے، اس سے بڑے کو اور دی جاتی ہے، اس سے بڑے کو اور دی جاتی ہے۔ جب کوئی آدمی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو اس کے مرض کے حساب سے، مرض ایک ہی ہوتا ہے، جگر خراب ہے، دل خراب ہے، لیکن وہ اس کے سٹیجز کے حساب سے دوائی اور اس کی ڈوز تبدیل کرتا ہے۔ سر اللہ تعالیٰ نے بھی انسانوں کے لیے جو نظام پیدا کیا، اس کی ڈوز، اس کی مقدار، اس کی کمیت، اس کا نظام تبدیل تھا۔ آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک، یہ جو اتنا بڑا ہزاروں سال کا ٹائم سپین ہے، اس میں انبیاء آئے اور وہ شریعت تبدیل کرتے چلے گئے، انسانوں کے حساب سے، انسانیت کے ذہن کے اعتبار سے، انسانیت کی عمر کے اعتبار سے، اور آخری خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے اس کو شریعت اور اسلام کہا جاتا ہے۔ اسلام اس کا نام ہے، اور اس کے جو احکامات ہیں، جو تفصیلی راستہ ہے، اس کو شریعت کہتے ہیں۔ یعنی اسلام دین کا نام ہے، اور شریعت کس کو کہتے ہیں؟ تفصیلی راستہ۔ جس طرح سورہ شورا میں اللہ نے فرمایا شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک، کہ اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ مقرر کیا ہے۔ شریعت کا معنی ہے راستہ، یعنی پہلے زمانے میں قومیں پانی پینے جاتی تھیں، پہلے زمانے میں پانی کمیاب ہوتا تھا، تو پانی کی طرف لوگ جس راستے پر چل کے جاتے تھے اس راستے کو کہا جاتا تھا شریعہ، کیونکہ لوگ چل کے جاتے تھے تو خود بخود راستہ بن جاتا تھا، جس جگہ لوگ زیادہ چلیں وہ نرم ہو جاتا تھا، وہ واضح ہو جاتا تھا، وہ چوڑا ہو جاتا تھا، اور وہ راستہ پانی پر لے جایا کرتا تھا، جو پانی نظام حیات ہوتا ہے زندگی کے لیے، جو جزوی اساسی چیز ہے وہ پانی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسلام کے احکامات کو جو نام دیا ہے، وہ قانون کا نام، کوئی اور پرانا نام نہیں دیا۔ قانون کا نام پہلے رومی قانون میں کینن کے نام سے چلا کرتا تھا، ایک نیا نام اللہ نے دیا شریعہ، کہ یہ وہ راستہ ہے جو کشادہ بھی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ترکتکم علی المحجۃ البیضاء
میں تمہیں ایک بڑے واضح راستے پر چھوڑ کر جا رہا ہوں. سفید لیلوہا کا نہاریہا, اس کی رات بھی ایسے واضح ہے جیسے اس کا دن واضح ہے, اتنی واضح ہے. آپ نے فرمایا ترکتکم علی مثل حد السیف, میں تمہیں ایسے دین پر چھوڑ کے جا رہا ہوں جو تلوار کی طرح باریک ہے, یعنی اعتدال والا ہے, بیلنس والا ہے, خطرناک بھی ہے, نازک ہے. ادھر ادھر ہوگے خراب ہو جاؤ گے, بھٹک جاؤ گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی مثال, صحیح طریقے کی مثال نقشہ بنا کر سکھائی, یعنی یہ بھی سکھانے کے جب انداز ہم پڑھاتے ہیں نا کہ معلم ربی کو, تو اس میں کہتے ہیں کہ آپ کو بورڈ کو استعمال کرنا چاہیے. تو اللہ کے نبی نے بہت دفعہ کوئی چیز بنا کر دکھائی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی پر ایک سیدھی لکیر کھینچی, ایسے ایسے کر کے سیدھی, اور پھر آپ نے ایک ڈبہ بنایا اس میں ڈبہ, اور پھر آپ نے اس لکیر کے ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی لکیریں یہاں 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 کھینچی. تو آپ نے کہا یہ انسان ہے, یہ انسان ہے, انسان کی زندگی ہے, زندگی, اور یہ اس کی عمل, یعنی ڈبہ جو بنایا آپ نے کہا یہ انسان کی زندگی ہے بس, یہ ڈبہ ڈبے کے اندر, اور آپ نے لکیر نکالی اس کو ڈبے سے باہر نکال دیا, یعنی اسکوائر سے باہر نکالا. وہذا عملہ, یہ اس کی خواہشات ہیں, زندگی اتنی سی ہے, خواہشات یہاں تک پہنچی ہوئی ہیں, اوپر جا رہی ہیں, یہ بھی کریں گے, یہ بھی کریں گے, یہ بھی کریں گے. اور آپ نے فرمایا لکیریں کھینچی, آپ نے کہا کہ یہ چاروں طرف سے موت اور حادثات اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں جو اس کو پکڑ رہے ہیں اور کسی کو اس کو خراب کر دیں گے. ایک اور دفعہ آپ نے ایسی لکیر بنائی, ساتھ ساتھ چھوٹی لکیریں نکالی, آپ نے فرمایا یہ شریعت ہے, سیدھا راستہ, اور یہ جو چھوٹے چھوٹے راستے ہیں یہ گمراہی کے راستے ہیں, تو گمراہی کے راستوں پر نہ چلنا. تو خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے وہ نیا نہیں تھا, وہ فائنل اپڈیٹڈ ورژن تھا. یہ دین اور اس کے ورژن پہلے چلے آ رہے تھے, ورژن 1, 2, 2.5, 2.6, 5.6, 5.5, اور یہ اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا, بس یہ آخری ورژن ہے, اب یہ انسانیت کے لیے فٹ ہے. جیسے انسان جب بالغ ہو جاتا ہے اس کی گروتھ رک جاتی ہے, تو اس کے لیے جو کپڑے بنائے جاتے ہیں پھر وہ ہمیشہ فٹ رہتے ہیں, اس کے لیے پہلے تبدیل ہوتے ہیں. تو انسانیت معراج پر آ گئی. یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا کہ یہ جو گمراہی کے راستے ہیں, گمراہی دو طرح کی ہے, ایک اسلام سے باہر کی اور ایک اسلام کے نام پر. بہت سارے تو عیسائیت ہے, واضح ہے بھائی اسلام نہیں ہے, نہ وہ کہتے ہیں ہم اسلام ہیں. یہودیت ہے, ہندو ہے, بدھسٹ ہیں, وہ واضح کہتے ہیں بھائی ہم مسلمان نہیں ہیں. ایتھیسٹ ہیں, یعنی جو اللہ خدا کے منکر ہیں, واضح کہتے ہیں ہم اسلام نہیں. لیکن بعض گمراہیاں اسلام کے اندر لائی گئی ہیں اور ازل سے لائی جا رہی ہیں. اس میں ایک اس زمانے میں جو بہت بڑا مارکہ جو مغرب سے ہے اور جو مسلمانوں کے دین کو بہا کر لے جا رہا ہے فکری, وہ ہے اسلام اور سیکولرزم کا مارکہ. دنیا میں جب تک مسلمانوں کا عروج تھا تو اسلامی نظام دنیا پر غالب تھا, لوگوں کو سمجھ تھی کہ معاش میں, معیشت میں, معاشرت میں, سوشل کاموں میں, عبادات میں, لوگوں سے معاملات میں اسلام ایک واضح دستور حیات ہے جس نے ہمیں ساری چیزیں بتائی ہیں. وہ پولیٹیکل نظام بھی ہے, وہ زندگی کا بھی ہے, معاش کا بھی ہے, پرسنل زندگی کا بھی ہے, ہر چیز کا ہے. جب اپنی سادگی اور غوروں کی عیاری کی وجہ سے ہمارے نظام کا زوال ہوا, تو دنیا میں رائز ہوا ایک نئے نظام کا جس کو سیکولرزم کہا جاتا ہے, یا عربی میں اس کو علمانیہ کہتے ہیں. تو یہ نظام آیا اور اس سے مسلمان شکوک و شبہات کا شکار ہوئے. اور سیکولرزم کا معنی بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے لادینیت. سیکولرزم کا مطلب لادینیت نہیں ہے, یعنی مطلق دہریت نہیں ہے. سیکولرزم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک آدمی بے دین ہو جائے, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاست میں مسلمان اسلام کا یا مذہب کا کوئی سروکار نہیں ہوگا. گویا کہ مسلمان اسلام دو طرح کا دین ہے, ایک انفرادی اجتماعی کہ کچھ احکام ایسے جو مجھے خود کرنے ہیں, قطع نظر حکومت جیسی بھی ہو, حکومت آئے نہ آئے, کچھ احکام ایسے جو معاشرے کو کرنے ہیں, نظام صلاۃ بنانا ہے, نظام زکاۃ بنانا ہے, نظام حج بنانا ہے, امر بالمعروف نہی عن المنکر بنانا ہے کہ معاشرے میں بے حیائی نہ ہو رہی ہو, معاشرے میں چور بازاری نہ ہو رہی ہو, معاشرہ جھوٹ پر نہ بن رہا ہو, معاشرہ محبت پر بنے, اخوت پر بنے, بھائی چارے پر بنے, اسلامی شاعر ہوں, اسلامی احکام نظر آئیں, اسلام کے خلاف چیزوں کو قانوناً دبایا جائے, کم کیا جائے, راستہ ہموار کیا جائے کہ مسلمان اپنے دین پر چلنا آسان ہو اور دین سے دور ہونا مشکل ہو. جو پاکستان کے آئین پر بھی لکھا ہے
کہ پاکستان کا آئین جب بنا تھا اس میں یہ بات لکھی تھی، ابھی تک لکھی ہوئی ہے، کہ حکومت کے ذمے ہوگا کہ وہ مسلمانوں کے لیے ایسا نظام قائم کرے جس سے ان کے لیے اسلام کے احکامات پر چلنا آسان ہو جائے. تو یہ دین ہے. قصاص کا نظام کہ بھئی کسی نے کسی کو قتل کیا اسے قصاص لیا جائے گا. حدود کا نظام، اگر کسی نے چوری کی، اگر کسی نے زنا کیا، اگر کسی نے ڈاکہ ڈالا، کسی نے کسی پر بے حیائی کا الزام لگایا، قذف کی، شراب پی، اس پر یہ حد آئے گی. یہ سارا اسلام کا اجتماعی نظام تھا. تو سیکولرزم کا مطلب یہ ہے کہ یہ مسلمانوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے انسان کو. یہ انسان کا دین جو ہے ایک پرسنل معاملہ ہے. چنانچہ یہ جملہ آپ بہت زیادہ سنتے ہوں گے کہ کوئی کسی کو امر بالمعروف نہی منکر کرے کہ یہ برائی آپ کیوں کر رہے ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو دین ہے یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، آپ کو کیا سروکار ہے. یہ کیوں شروع ہوا، یعنی یہ بات کیوں کہی گئی، یہ نظام دنیا میں، یہ نظام اس لیے کہا گیا، یہ دین بیزاری پر، کہ دنیا اس بات پر آئی کہ یہ جو ہمیں ترقی سے جو چیز روکتی ہے اور ہماری ترقی کے راستے میں رکاوٹ ہے اور ہماری ہوس کو بے انتہا کرنے میں جو چیز رکاوٹ ہے اور ہماری خواہشات کو بے مہار پورا کرنے میں جو چیز رکاوٹ ہے وہ مذہب ہے. لہذا مذہب کا تنکا بیچ میں سے نکال دو تو انسان حلال و حرام کی تمیز کے بغیر دنیا کی دولت لوٹ کھسوٹ سکتا ہے، حلال و حرام کی تمیز کے بغیر اپنی شہوانی خواہشات پوری کر سکتا ہے، حلال و حرام کی تمیز، جائز ناجائز کی تمیز کے بغیر انسان اپنے سیاسی نظام، اپنے معاشری نظام، اپنے عبادات کا نظام چلا سکتا ہے، جس کو سادہ الفاظ میں کہا جاتا ہے جیسے چاہو جیو. یہ اشتہار لگا ہوتا ہے نا بعض دفعہ چائے شائے کا کہ جیسے چاہو جیو. جبکہ ہم نے لا الہ الا اللہ کا جب اقرار کیا تھا تو ہمارے ایک بزرگ نے، حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ، حضرت یوسف صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ، تبلیغ کے بڑے بزرگ جو تھے، وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ترجمہ یوں کیا کرتے تھے، مرادی ترجمہ، کہ انسان کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ، رب چاہی زندگی گزاروں گا. لا الہ، کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا. کیا معنی؟ لات منات معبود نہیں، بت معبود نہیں، گائیں معبود نہیں، بندر معبود نہیں، ستارہ میرا معبود نہیں، مسیح علیہ السلام میرے معبود نہیں، حضرت مریم، جبریل میرے معبود نہیں، اور ایک اور چیز بھی ہے، میرا نفس میرا خدا نہیں. نفس کی بھی نہیں مانوں گا، ان کی بھی نہیں مانوں گا، کس کی مانوں گا؟ صرف اللہ کی. رب چاہی زندگی گزاروں گا، من چاہی زندگی نہیں گزاروں گا. میرے خواہش جو کہے گی کہ بھائی عابد بھائی یہ کر لو، آج سلیم بھائی آج تو بڑا مزہ آئے گا، یہ کر لے، بہت پیسہ آ رہا ہے، اندر کر لو، خیر ہے، کوئی مسئلہ نہیں. نہیں نہیں، من چاہی زندگی نہیں گزاروں گا، رب چاہی زندگی گزاروں گا. یہ اقرار ہم نے کیا تھا. یہ دنیا میں اس وقت ایک بہت بڑا کلیش بنا ہوا ہے اور یہی آگے جا کے نتیجہ بنتا ہے کلیش آف سویلائزیشنس کا. اس کا مدار اس بات پر ہے کہ انسانوں نے یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ ہماری عقل جو ہے وہ کل ہے، عقل ہر چیز کا فیصلہ کرے گی، اور میری عقل جو ہے اس پر، اس کی بنیاد پر میں جو فیصلہ کروں گا وہ سب سے کمال کا فیصلہ ہوگا. ریزننگ، لاجک یہ ہے کہ میں عقل سے سمجھاؤ. آج بھی لوگ بہت کثرت سے کہتے ہیں بھائی یہ حکم ہمیں عقل سے سمجھاؤ، یہ کیوں جائز ہے، یہ کیوں ناجائز ہے، عقل سے سمجھاؤ. تو یہ سوچنا چاہیے کہ کیا عقل ایک لامتناہی پیمانہ ہے؟ کیا عقل ایسی چیز ہے کہ جس کی کسوٹی پر دنیا کی ہر چیز کو پرکھا جا سکے؟ کیا لاجک واقعی خدا ہے؟ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں، میں آگے آیت پڑھتا ہوں تاکہ میں بات پہلے عرض کروں پھر اس آیت کو منطبق کرتا ہوں. یہ کہا گیا کہ جناب دنیا کا جو نظام ہے وہ ریزننگ پہ بننا چاہیے، لاجک پر. اور آپ نے دیکھا کہ دنیا کے 200-300 سال سے جو قانون سازی دنیا پر ہو رہی ہے اور اب پاکستان کو اس پر سخت اصرار کیا جا رہا ہے، وہ اب بڑا مصیبت بن گئی ہمارے لوگوں کے لیے. وہ یہ بنایا گیا کہ جناب انسان کی عقل تو سب سے ماورا ہے، تو حقوق انسانی سب سے اونچی چیز ہونی چاہیے اور انسان کی رائے سب سے اچھی چیز ہونی چاہیے. جب انسان کی رائے اور انسان کی عقل دنیا میں اصل چیز ہے تو انسان کی رائے کی بنیاد پر حکومت آنی چاہیے، پبلک اوپینین، پاپولر اوپینین. تو ڈیموکریسی بھی اس پر آئی، جمہوریت، کہ ہمارا حاکم کون ہوگا؟ جو انسانوں کی عقل جس کو کہے گی وہ حاکم. دنیا کا قانون کیا بنے گا ملک کا؟ انسانوں کی عقل جس چیز کو قانون کہے گی وہ قانون بنے گا. اور وہ عقل خواہشات پر آئی.
چنانچہ انسانوں نے کی عقل نے یہ کہا کہ ہمیں نہ بولنے کا اختیار ہونا چاہیے، میں جو چاہوں بولوں، مجھ پہ کوئی رکاوٹ نہ ڈالے، آزادی اختیار رائے. جب لوگوں کی کثرت نے یہ کہا اور عقل نے یہ کہا کہ یہ تو اچھی بات ہے، انسان کو حریت ہونی چاہیے، آزادی ہونی چاہیے، تو لہٰذا اس کو قانون بنا دیا گیا کہ اب آپ جو چاہیں بولیں، اب آپ حکمران کو گالی نکالیں، اب آپ اسلام کے خلاف بولیں، اب آپ خدا کی گستاخی کریں، اب آپ رسول کی گستاخی کریں، اب آپ کسی بھی مذہب کے رسول کے خاکے بنائیں، ان کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ مزاحیہ کردار دکھائیں، ان کی حد کے عزت کریں، کسی کی عزت بیچ چوراہے پہ آپ پھوڑ دیں، یہ آپ کا پیدائشی حق ہے. اور یہ اس کو کوئی قدغن لگائے گا اگر تو وہ مجرم ہے کہ وہ انسانیت کی حریت آزادی ہیومن رائٹس کے خلاف ہے. کیوں؟ میری عقل میں یہ بات آ رہی ہے، اکثر انسانوں کی عقل یہ سمجھ رہی ہے، اور عقل سپریم ہے، خدا سپریم نہیں ہے. دوسری مثال، دنیا کو یہ سمجھ میں آیا کہ مذہب نے یہ پابندی لگائی ہے کہ آپ سارے مذہبوں نے کہ آپ جو اپنا جنسی تعلق ہے وہ اپنی نکاح سے کر سکتے ہیں، نکاح کے بغیر نہیں کر سکتے. عقل نے یہ کہا کہ یہ کیوں بھائی، جس طرح ہم دوسرے معاملات رضامندی سے کر سکتے ہیں، تو میں رضامندی سے کسی آدمی کی کوئی چیز خرید سکتا ہوں، میں آپ کی ٹوپی خرید سکتا ہوں، میں آپ کی گاڑی خرید سکتا ہوں، میں آپ کا بنگلہ خرید سکتا ہوں، تو رضامندی سے آپس کا تعلق کیوں قائم نہیں کیا جا سکتا؟ اور اس میں تو مزہ بھی ہے، اس میں کیا غلط بات ہے، کیا فرق پڑے گا؟ تو عقل نے یہ طے کیا اور دنیا نے اس کو قانون بنا دیا کہ اب یہ کوئی جرم نہیں ہے کہ میاں بیوی اپنی مرضی سے کوئی بھی تعلق قائم کریں. اور اس پر اقوام متحدہ کے جو 12 بڑے کنونشنز ہیں یونائٹڈ نیشنز کے، اس میں جو تیسرا چوتھا بڑا ہے وہ سی ڈاو ہے، کنونشن فار ایلیمینیشن آف آل کائنڈز آف ڈسکریمنیشن اگینسٹ وومن. اگر اس کی اجازت نہ کوئی دے کہ نہیں بھی عورت سے نکاح کے بغیر تعلق قائم نہیں کیا جا سکتا، اس کو وہ کہہ رہے ہیں ڈسکریمنیشن اگینسٹ وومن، یہ عورت کے حق پر ڈاکہ ہے. یعنی عقل، اب آپ شاخسانے دیکھتے جائیں کہ جب عقل کو خدا بنایا ہے تو کیسے کیسے لطیفے اور کیسی تباہیاں سامنے آ رہی ہیں. یہ عورت کا حق، حالانکہ یہ تو عورت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا تھا نظام، یہ تمام مذاہب نے بنایا تھا کہ عورت کی عزت سپریم چیز ہے، عورت کی عزت بغیر نکاح کے مقدس تعلق کے وہ کسی کے پاس نہیں آئے گی، اس کو بنایا گیا. اور عورتوں کو ہی آگے کیا گیا، کیونکہ عورت کو اللہ نے ایسی مخلوق کہا ہے، وہ فی الخصام غیر مبین، جیسے بچہ ہوتا ہے نا جلدی دھوکے میں آ جاتا ہے، تو قرآن میں اللہ نے فرمایا عورت بھی ایسی مخلوق ہے، وہ جلدی دھوکے میں آ جاتی ہے. عورتوں کو اٹھا دیا کہ آپ کپڑے اتار کے بینر لگائیں اور آپ یہ کہیں کہ ہمیں ہمارا حق چاہیے، ہم جس کے ساتھ جو چاہیں کریں. یہ مردوں نے اپنی اس پر کیا. اور اسی سی ڈاؤ کے اندر جو ابھی 10-15 سال سے ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ یہ کہا گیا کہ مرد مرد سے تعلق قائم کر سکتا ہے، اس میں کیا غلط بات ہے؟ عقلی لحاظ سے آپ بتائیں نا کیا غلط بات ہے، عقل جب خدا بنی. اچھا، عورت عورت سے تعلق قائم کر سکتی ہے، شادی بھی کر سکتی ہے، اس میں کیا غلط بات ہے؟ اور آگے جناب یہاں تک بات جا رہی ہے کہ انسان جانور سے کر سکتا ہے، کیا غلط بات ہے؟ جب اخلاق کچھ بھی نہیں، اچھا موریلٹی کو ایک طرف کر دیا، موریلٹی جو چیز ہے، لہٰذا اب دنیا میں قانون دان یا دنیا کے بڑے فارمز پر یہ لفظ بڑا بیکار بن گیا ہے، موریلٹی، لوگ ہنستے ہیں یہ کیا فضول لفظ ہے، اخلاقیات. اور برطانیہ میں تالیوں کی گونج میں ابھی چند سال پہلے یہ بل پاس ہوا ایل جی بی ٹی کا، یعنی مرد مرد سے شادی کر سکتے ہیں عورتوں سے، تو اس میں جو ایک بڑے مفکر تھے انہوں نے یہ بات کہی کہ اس چیز کو روکنے والی صرف اخلاقیات ہے، اور اخلاقیات صرف مذہب بتاتا ہے، لیکن ہم نے تو مذہب اور ریاست کو جدا کر دیا ہے، قانون کو، مذہب کو ہم لائیں گے نہیں، مذہب ہمیں تنگ کرتا ہے، ہماری آزادی میں رکاوٹ ڈالتا ہے، لہٰذا ہم ملک کا نظام بنائیں گے کس پر؟ اپنی عقل پر. تو وہ مان رہے ہیں کہ یہ رکاوٹ صرف مذہب ہے، لیکن مذہب کو ہم نے باہر نکالا ہے تو ہمیں یہ بات کہنی. ان کا لگتا برا ہے، انہوں نے لکھا برطانیہ میں جب یہ پار کیا گیا، انہوں نے کہا ہمیں بھی اچھا نہیں لگتا ایسے، لیکن کیا کریں، ہم نے جو نظام بنایا اس نظام میں یہ ہمیں الاؤ کرنا پڑے، کیونکہ انسان کی عقل کہتی ہے کہ میں یہ کام کروں گا. اور جناب انسان کی عقل یہاں تک جا رہی ہے، بلکہ یہ نئی بات نہیں ہے، تاریخ میں ایک فرقہ گزرا ہے باطنیہ، اس کا رہبر تھا بڑا حسن بن قیروان. یہ الملل والنحل ایک کتاب ہمارے پاس عربی میں ہوتی ہے، جس میں تاریخ میں جتنے فرقے گزرے ہیں نا ان سب کا تعارف ہے. اس میں لکھا ہے کہ حسن بن قیروان نے یہ بات کہی تھی کہ مجھے حیرت ہوتی ہے
کہ لوگ شادی کے لیے ایک ایسی عورت کو لاتے ہیں جس عورت سے کو وہ جانتے نہیں ہیں, اس کو دیکھا ہوا نہیں ہے, اور اس کو جا کے اپنی زندگی کا ہمیشہ کا تعلق اس سے قائم کر لیتے ہیں. حالانکہ گھر میں جو بہن بیٹھی ہے اس کو دیکھا ہوا بھی ہے, جانچا ہوا بھی ہے, اس کو جانتے بھی ہیں, اس سے شادی نہیں کرتے. اس میں کیا غلط بات ہے عقلی لحاظ سے؟ اور پھر یہ لکھا عجیب بات حسن بن قیروان نے کہ وہ جب بہن سے کھانا پکا سکتی ہے, کپڑے استری کر سکتی ہے, تو یہ کام کیوں نہیں کر سکتی؟ یہ بھی تو ایک سروس ہے. اور وہ حسن بن قیروان کی وہ گمراہی کا نظریہ جس کو دنیا نے کفر کہا, دجل کہا, وہ آج پھر گھوم کے آ چکا ہے. تو لہٰذا انسسٹ کے نام سے یہ چیز دوبارہ آ چکی ہے کہ اب یہ آپ دیکھیں گے 5-8 سال میں یہ قانون پاس ہوگا کہ انسان اپنے محرم رشتہ داروں سے شادی کر سکتا ہے. اس میں کیا غلط بات ہے؟ اچھا آپ کہیں گے کہ جی سائنٹیفکلی یہ ذرا بات اچھی نہیں ہے, یعنی میڈیکلی اس میں کوئی اچھا نہیں ہے. تو بولیں گے چھوڑے, خنزیر بھی میڈیکلی اچھا نہیں ہے, الکحل بھی میڈیکلی اچھی نہیں, کوئی پابندی لگ گئی, سگریٹ بھی میڈیکلی اچھا نہیں, پابندی لگ گئی. نہیں لگی. کیوں نہیں لگی؟ اس لیے کہ انسان کی خواہش اور عقل یہ کہہ رہی ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے. آپ یہ چیزیں مجھے عقل کی بنیاد پر غلط ثابت کر کے دکھا دیں, اس میں کیا غلط بات ہے حسن بن قیروان کی بات پہ؟ کوئی غلط بات نہیں ہے. جب انسان عقل کو خدا بنائے گا تو دنیا کو تباہی کی طرف لے جائے گا, ایک ایسا نظام بنائے گا جو مادر پدر آزاد, تباہ و برباد, بے حیا, بے شرم, بے عقل. ماں باپ کی خدمت مجھے کرنی چاہیے کہ نہیں؟ نہیں. کیوں؟ عقل سے بتائیں کیوں کرنی چاہیے. باپ ماں باپ کا کام تھا مجھے پیدا کرنا, انہوں نے کر دیا, وہ اپنا کام جائیں, میں اپنا کام جاؤں. دنیا اسی پر آ چکی ہے آج. اور آپ دیکھیے یہ بات جو میں کر رہا ہوں, آپ یہ نہ سمجھیں امریکہ یورپ کی بات ہے, یہ پاکستان پر زبردست پریشر آ چکا ہے کب سے کہ آپ نے سارے قوانین نافذ کرنے ہیں, اور پاکستان بہت سے قوانین کر چکا ہے. یہ بات آئی کہ کسی کو قتل نہیں کیا جائے گا. مثال دوں میں, عقل کہتی ہے یار یہ انسان کی رسپیکٹ کے خلاف ہے. ابھی 70 آدمیوں کو مارا ایک آدمی نے سویڈن میں پچھلے سال, اس کو سزا نہیں دی گئی کہ یار یہ اکرام کے خلاف ہے. ہماری عقل یہ کہتی ہے. لوگوں نے فائرنگ کر کے 100-100 لوگ مارے ہیں امریکہ میں, ان کو قتل کی سزا نہیں دی گئی کہ ہماری عقل کے خلاف. تو پاکستان پر یہ بات پریشر آ چکا ہے اور مان چکے ہیں. ابھی پچھلے ہفتے اقوام متحدہ نے پاکستان پر یہ بات ڈالی ہے کہ جناب آپ یہ قانون ختم کریں جو پاکستان کے قوانین الحمدللہ 90-95% اسلامی قانون ہیں. یہ اور بات ہے عمل, جیسے پاکستان کے اور قوانین پر نہیں ہو رہا کرپٹ لیڈرشپ کی وجہ سے, ان پر عمل پوری طرح نہیں ہے, لیکن قانون لکھا ہوا ہے, انفورس ہے وہ قانون کہ زنا کی سزا ہے اور اس زنا کی حد بھی ہے, اور حد نہ لگ سکے تو کوڑے اور قید ہے. تو انہوں نے یہ مطالبہ بڑا سخت رکھا ہے پاکستان پر کہ آپ یہ قانون ختم کریں کیونکہ عقل کے خلاف ہے. کیوں بھائی؟ کسی کی مرضی جو کرنا ہے کرے. اور ہمارے ماشاءاللہ پڑھے لکھے جو بیوروکریٹس ہیں انہوں نے جا کر کہا ہے ہاں جی ہم کوشش کریں گے. جو 60 سال سے بزرگوں نے جو خون مار کر اور جس نظریے پر جو محنت کی تھی, وہ ان بے وقوفوں کو تو پتہ نہیں ہے نا. یہ پاگل قسم کے لوگ آگے, نہ دنیا کا پتہ نہ دین کا پتہ, کرپشن اور رشوت دے کر اور پیسہ کھانے کے لیے ہمارے سر پہ بیٹھ گئے آ کے, اور یہ باہر جا کے ایسی ایسی باتیں کریں. بھائی 60 سال میں ملک میں ہوا کیا آپ دیکھو تو, کن قربانیوں پر لوگوں نے کیا لکھا, اور آپ اس کو ایک دن میں کہہ رہے ہو ہاں جی ہم سوچیں گے ہم کرتے ہیں, اور اندر اندر کر بھی دیتے ہیں. تو لہٰذا بھائی خلاصہ اس بات کا یہ ہوا. اور اب میں آیت پڑھتا ہوں. قرآن کا یہ اعجاز ہے کہ قرآن کی آیات کو جب آپ پڑھیں گے تو ایسا لگے گا آج نازل ہو رہی ہیں. تو اللہ نے فرمایا ارأیت من اتخذ الہہ ہوا, اے میرے حبیب آپ لوگوں نے دیکھا اس آدمی کو جس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنایا ہے. اور یہ نظام آج سر چڑھ کر بول رہا ہے ویسٹرن لبرل ڈیموکریسی, ویسٹرن لبرل سیکولرزم کی روشنی میں کہ میری خواہش میرا خدا ہے, میں جو چاہوں گا ویسی زندگی گزاروں گا, حکومت کون ہوتی ہے, مذہب کون ہوتا ہے جو انٹرفیئر کرے میری پرائیویٹ لائف میں, میں جو مرضی کروں. تم کون ہوتے ہو مجھے کہنے والے کہ نماز پڑھو؟ آپ کون ہوتے ہو مجھے کہنے والے کہ بدکاری نہیں کرو؟ آپ کون ہوتے ہیں مجھے کہنے والے کہ شراب نہیں پیو؟ آپ کون ہوتے ہیں مجھے کہنے والے کہ معاشرے میں گند نہ پھیلاؤ؟ آپ کو حق نہیں. آپ کون ہوتے ہیں میری مرضی میں ڈانس کلب بناؤں, میری مرضی میں جوا خانہ بناؤں؟ آپ کو کیا حق ہے؟ میرا پرائیویٹ کام ہے, میں جو مرضی کروں. کہ نہیں, ارأیت من اتخذ الہہ ہوا, جس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنایا ہے. جب خواہش خدا بنتی ہے تو یہ تباہی آتی ہے. ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام ایک کامل نظام حیات ہے, اور
یہ بات قبول نہیں ہے اسلام میں، پارشل ایکسیپٹنس، پارشل سرنڈر قبول نہیں ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، یاد رکھیے۔ جو آدمی کہے کہ میں اسلام کی بعض باتوں کو مانتا ہوں بعض باتوں کو نہیں مانتا، یہ تو ہندو بھی مانتے ہیں، بہت سارے ہندو تقریر کرتے ہیں اسلام کی فلاں باتیں بڑی اچھی ہیں، آپ کو 100% باتیں ماننی پڑیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ کیا آپ نے ان لوگوں کو دیکھا کہ وہ اللہ کی حلال حرام چیزوں میں تفریق کرتے ہیں، بعض حلال کو مانتے ہیں بعض کو نہیں مانتے، بعض حرام کو مانتے ہیں بعض حرام کو نہیں مانتے۔ اللہ نے قرآن میں واضح کہا جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے گا، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، یعنی نظام تلاش کرے گا، فَلَن يُقْبَلَ مِن، اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور وہ آخرت میں خاسرین میں سے ہوگا۔ اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اب تمام ادیان کے ختم ہونے کے بعد اللہ کے ہاں جو دین اور جو نظام قابل قبول ہے دنیا میں وہ واحد ہے، وہ اسلام ہے، اسی کے چھت کے نیچے آنا ہوگا۔ پھر اسلام نے آپ کو دنیا میں ہر چیز کا نظام دیا ہے، کیا جب آپ دنیا میں کوئی اور نظام لیں گے آپ اسلام کے کسی نظام کسی حکم کو چھوڑ رہے ہوں گے؟ کیونکہ اسلام نے تو پورا نظام دیا نا، پولیٹیکل نظام بھی دیا ہے، چھوٹا نظام بھی دیا ہے، بڑا نظام بھی دیا ہے، کمرے کی پرائیویٹ لائف کی بھی احکامات دیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حکومت چلانے کی، فوج چلانے کے احکام بھی دیے، معیشت اور معاشرت چلانے کے اور فائنینشیل احکامات بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک جزوی کر کے بتا دیا اور فقہا نے اس کو لکھ دیا۔ لہٰذا یہ بات، آج کی بات کا خلاصہ یہ ہوا کہ اپنے دین پر جمنا، اپنے نظام پر فخر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا جملہ آپ دلوں پر لکھ لیجئے، فرمایا کرتے تھے نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، ہم وہ قوم ہیں جن کو اللہ نے عزت اسلام سے دی ہے، ہماری اور کوئی شناخت نہیں ہے۔ اللہ کی قسم آپ یہ شناخت ہٹا کر دنیا میں گھومے ذلیل ہو جائیں گے، اور ہیں ایسے لوگ جو دنیا میں جانتے ہیں شناخت کو، اسلام کو، یا اپنے اسلامی حلیے کو فضول سمجھ کے ہوتے ہیں، وہ دنیا کے عام، جس کو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا عبد الدینار و عبد الدرہم، درہم و دینار کا بندہ، پیسے کا بندہ بن جاتا ہے، دنیا چلا جاتا ہے کچھ نہیں ہوتا۔ یہ اس شناخت کو آپ جتنا واضح کر کے دنیا میں رہیں گے، اسلام کے شاعر کو مسلمان ہو کر فخر کے ساتھ، عزت کے ساتھ اس بات کو سمجھانا، لوگوں تک پہنچانا، اسی بات پر ڈٹے رہنا، جمے رہنا، استقامت کی دعا کرنا، اللہ مجھے اسی کے ساتھ جینا کر، اسی کے ساتھ مرنا کر، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اللہ فرماتے کہو میری نماز، میرا روزہ، اور نماز روزے کی کیا بات ہے، میری زندگی ساری کی ساری، محیای میرا جینا، و مماتی میرا سارا مرنا، وہ للہ رب العالمین، اور وہ اللہ ہی کے لیے ہے۔ اور اللہ فرما رہے ہیں ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یاد رکھو تمہاری موت اسی حالت میں آئے کہ تم اسلام پر جمے ہوئے ہو، اسلام پر ڈٹے ہوئے ہو۔ تو موت کیسے آئے گی؟ اسلام کے سارے احکامات پر، موت تو پتہ نہیں ہمیں، زندگی جب اسلام کے احکامات پر گزرے گی تو موت بھی اسی پر آئے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت عطا فرمائے، اپنے مذہب پر، اپنے دین پر، اللہ کی لائے شریعت پر، عقل کے ساتھ، جسم کے ساتھ، دل کے ساتھ جھکانے والا، ایمان لانے والا بنائے۔ اللہ ہمیں شکوک و شبہات سے دور فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔